बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज का ज़िक्र हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के बारे में है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। कुरान मजीद के सूरह सजदा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि आप फरमा दीजिए कि तुमको मौत का फ़रिश्ता मौत देता है जो तुम पर मुकर्रर है, यहाँ तक कि जब तुम में से किसी के मौत का वक्त करीब आ जाता है तो हमारे फ़रिश्ते उसको मौत दे देते हैं और कोई कोताही नहीं करते। अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को ही रूह कब्ज़ करने की ज़िम्मेदारी क्यों दी? इसी हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत मशहूर है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाने का इरादा फरमाया तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि दुनिया की मुख्तलिफ़ जगहों से मिट्टी लेकर आए। बहुक्म इलाही हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब दुनिया में मिट्टी लेने आए तो ज़मीन ने उन्हें अल्लाह की कसम देते हुए कहा कि अल्लाह के लिए मुझसे मिट्टी मत ले जाओ। उस मिट्टी से इंसान बनेगा, वो फसाद करेगा और खून बहाएगा और उसको आग में जलना पड़ेगा। ये सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में पहुँचे तो अल्लाह ने दरियाफ़्त किया कि मिट्टी क्यों नहीं लाए। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि जब मिट्टी ने आपकी अज़मत का वास्ता दिया तो मैंने उसको छोड़ दिया। तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को भेजा तो उनके साथ भी यही मामला हुआ, और फिर मीकाईल अलैहिस्सलाम को भेजा और उनके साथ भी यही मामला पेश आया, हत्ता कि मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा गया। तो ज़मीन ने जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को यही जवाब दिया तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए ज़मीन, जिस पाक ज़ात ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है वो तुझसे ज़्यादा फरमाबरदारी के लायक है, तो मैं उसके हुक्म के सामने तेरी बात कैसे मान सकता हूँ। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम ने ज़मीन की मुख्तलिफ़ जगहों से कुछ मिट्टी ली और अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो गए। तो अल्लाह ने फरमाया, क्योंकि तुम इस मिट्टी को लेकर आए हो तो तुम ही उनकी रूह कब्ज़ किया करोगे। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि लोग मुझसे नफ़रत करने लगेंगे, तो अल्लाह ताला ने वादा फरमाया कि कोई तुम्हारा नाम नहीं लेगा और ना कोई बुरा भला कहेगा। हर शख्स अपने मर्ज़ में गिरफ़्तार रहेगा। किसी को दर्द में मुब्तला करूँगा और किसी को पानी में गर्क करूँगा और किसी को मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला कर दूँगा। जहाँ तक बात है हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के दिल में रहम आने की, तो इस हवाले से ये हकायत है कि मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह की हिकायत से मुलाहिज़ा नक़ल की गई है कि एक दफ़ा अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुम्हें किसी की जान कब्ज़ करते हुए रहम आया? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, इलाही, हर एक की रूह कब्ज़ करते हुए दिल दुखता है, मगर आपके हुक्म की सरताबी की मजाल नहीं। हाँ, एक ऐसा वाक़या गुज़रा जिसका दुख आज तक भुला नहीं सका। वो गम तन्हाई में भी मेरे साथ रहता है। अर्ज़ किया कि एक जहाज़ समुद्र में सफ़र कर रहा था, आपके हुक्म से भंवर में फंस गया। थोड़ी देर बाद वो जहाज़ तबाह हो गया। जहाज़ में सवार कई मुसाफिर गर्क हो गए। जो मुसाफिर बचे उनमें एक माँ और उसका छोटा बच्चा था। वो जहाज़ के एक तख्ते पर समुद्र की लहरों पर आपके रहम करम पर बहे चले जा रहे थे। तेज़ हवा ने उन्हें सैकड़ों मील दूर किनारे पर पहुंचा दिया। मैं माँ और बच्चे के बच जाने पर बहुत खुश हुआ कि हमें आपका हुक्म हुआ कि माँ की रूह कब्ज़ कर लो। अल्लाह करीम, मैंने आपके हुक्म की तामील करी। आप खूब जानते हैं कि ये हुक्म पाकर मेरा कलेजा काँप गया। इस बच्चे को जब मैंने माँ से अलग किया तो किस कदर तकलीफ़ पहुँची थी। फिर हुक्म इलाही हुआ कि क्या तुझे मालूम है कि वो बच्चा कहाँ और किस तरह परवरिश पाता रहा? इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि आप आलिमुल गैब हैं, ज़ाहिर और बातिन आप पर आया है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि हमने मौजे समुंदर को हुक्म दिया कि इस बच्चे को उठाकर साहिल पर डाल दें। साहिल के करीब एक जजीरा था। हमने फूलों को हुक्म दिया कि बच्चे के नीचे सेज बिछा दें। सूरज से कहा कि अपनी तेज़ शुआओं से बच्चे को महफूज रखें। बादल से कहा कि वो बच्चे से ज़रा फासले पर बरसें। दरख्तों की शाखें खुद ब खुद झुककर फलों का रस उसके मुंह में डाल देती थीं। एक शेरनी की हमने जिम्मेदारी लगा दी कि वो रोज़ाना उसे दूध पिलाती और उसके खौफ से बच्चे के पास कोई जानवर नहीं आ सकता था। उस जजीरे पर हमने खुशनुमा और हसीन परिंदे भेजे जो हर वक्त चहचहाते ताकि बच्चे का दिल परेशान ना हो। हवा को हुक्म दिया कि वो इस बच्चे पर आहिस्ता आहिस्ता गुजरे कि उसको कोई तकलीफ़ ना पहुँचे।
اے اسرائیل، وہ بچہ خوب صحت مند اور بہادر ہو گیا، ہم نے اس کے پاؤں میں کبھی کانٹا بھی نہیں چبھنے دیا، دنیا کی تمام نعمتیں اسے عطا کی۔ ایک بادشاہ شکار کھیلتے ہوئے ادھر آ نکلا، خوبصورت اور صحت مند بچے کو دیکھ کر بادشاہ بہت خوش ہوا، وہ اسے اپنے محل لے گیا، اس کی کوئی اولاد نہیں تھی تو اس نے اپنا بیٹا بنا لیا۔ بادشاہ کی موت کے بعد وہ اکیلا تخت و تاج کا وارث بن گیا، غرور اور طاقتور سے وہ ہمارے بندوں پر ظلم کرنے لگا، ایسا سرکش نکلا کہ خود ہی خدا بن بیٹھا، اپنے بت بنوا کر انہیں سجدے کروانے لگا، خاک کا فانی پتلا ہمارا شریک بن بیٹھا۔ آخر ہم نے اس کی بہتری کے لیے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کے پاس بھیجا، اس ظالم نے ہمارے پیارے کو بھی آگ میں پھینک دیا۔ اے اسرائیل، اس بچے نے میرا کیا شکریہ ادا کیا؟ وہ بچہ نمرود بن کر اس وقت بڑے ملک کا بادشاہ ہے، اور اس نے میرے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جھونکا ہے، اور اب خدائی کا دعویٰ کر کے لوگوں کو میری راہ سے ہٹاتا ہے اور حکم نہ ماننے والوں کو سخت سزا دیتا ہے۔ اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے مخلوقات کے خالق، میں اس سرکش بچے کی حالت سے بے خبر ہونے کی وجہ سے دل میں خیال اور ملال لاتا رہا، آپ کے راز آپ ہی جانتے ہیں۔ اب ہم آپ کو حضرت اسرائیل علیہ السلام کی بارگاہ مصطفیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری کا واقعہ سناتے ہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ میرے حبیب اور میرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلے جاؤ اور انتہائی خوبصورت شکل میں حاضری دینا اور آپ کی روح قبض کرنے میں نہایت نرمی اختیار کرنا۔ بس حضرت اسرائیل علیہ السلام زمین پر اترے اور ایک عربی کی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر آ کر کھڑے ہو گئے اور عرض کرنے لگے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے نبوت کے گھر والوں، کیا مجھے اندر آنے کی اجازت ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا، آدمی کو جواب دو۔ آپ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، اے اللہ کے بندے، اللہ تجھے ہر قدم پر اجر عطا فرمائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان کا خیال ہے۔ اس نے دوسری بار صدا دی تو پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ اسے جواب دو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، اے اللہ کے بندے، اللہ تجھے ہر قدم پر اجر عطا کرے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نفس میں مشغول ہیں۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد اس نے پھر صدا دی، کیا میں داخل ہو سکتا ہوں؟ مجھے ضرور داخل ہونا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کی آواز سن لی۔ آپ نے پوچھا، اے فاطمہ، دروازے پر کون ہے؟ اے اللہ کے رسول، ایک آدمی اندر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے۔ ہم نے اسے 2 بار جواب دیا ہے تو اس نے تیسری بار صدا دی ہے تو میری جان کانپنے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، جانتی ہو یہ کون ہے؟ یہ لذتوں کو ختم کرنے والا ہے، جماعتوں کو بکھیرنے والا ہے، یہ ملک الموت ہے۔ پھر فرمایا، اے ملک الموت، اللہ آپ پر رحم کرے، داخل ہو جاؤ۔ بس حضرت اسرائیل علیہ السلام رسول اللہ کی بارگاہ میں آئے تو رسول اللہ نے فرمایا، اے ملک الموت، تم میری صرف زیارت کرنے آئے ہو یا میری روح قبض کرنے کے لیے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، میں دونوں کام کرنے کے لیے آیا ہوں۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں آپ کی اجازت کے بغیر آپ کے گھر داخل نہ ہوں اور آپ کی روح آپ کی اجازت کے بغیر نہ لوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ میں اپنے رب کے پاس واپس لوٹ جاؤں گا۔ یہ ہے شان میرے محبوب کی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، جن کے جسم انور سے روح نکالنا تو درکنار، ان کی اجازت کے بغیر ان کے گھر میں بھی داخل نہیں ہو سکتے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں بڑے بڑے بادشاہوں کی روح کھینچتا ہوں لیکن کسی سے بھی اجازت نہیں لیتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میرے محبوب کے گھر جانے کی بھی اجازت لینی ہے، روح قبض کرنے کی بھی اجازت لینی ہے۔ اگر وہ اجازت فرما دیں تو اندر جانا اور روح قبض کرنا، ورنہ لوٹ کر میری بارگاہ میں آ جانا۔ یہ ہے مقام محبوبیت۔ صحیح 7 میں یہ حدیث موجود ہے کہ خالق کائنات نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ اختیار دیا تھا کہ اے محبوب، اگر ہمیشہ کی زندگی چاہو تو ہمیشہ زمین پر چلتے پھرتے رہو، اگر چاہو تو میرے پاس واپس آ جاؤ۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت تھی کہ آپ نے فرمایا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ، میں نے صحابہ کو سب کچھ بتا دیا ہے، اب میں رفیق اعلیٰ کو پسند کرتا ہوں۔ یہ اختیار کسی
اور کو نہیں دیا گیا۔ بعض انبیاء علیہ السلام کو دیا گیا لیکن محدود، کہ جتنا رہنا ہے دنیا میں رہ لو لیکن اس کے بعد واپس میرے پاس آنا ہے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات نے یہ اختیار دے دیا کہ چاہو تو ہمیشہ کے لیے زمین والی زندگی اختیار کر لو اور چاہو تو میرے پاس آ جاؤ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اختیار سے اللہ تعالیٰ کی رفاقت کو پسند فرمایا۔ حضرت ملک الموت نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں آیا تو ضرور ہوں، میرا مقصود تو آپ کی زیارت کرنا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو روح قبض کر لوں۔ آئیے ہم سب مل کر ایک بار درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اللہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو کامیاب بنائیں اور ہمیں دین کی خدمت کرنے کا موقع دیں۔ آمین۔